منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وقال جل وعلا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم حكمة اور نهاد ادب احترام کے ساتھ دروش نظر پیش کیجیے صلى الله على النبي الامي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت يا حي يا قيوم تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم يا كريم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تقریباً دو تین دن سے ہم مسلسل شہادت کے متعلق سماعت کر رہے تھے اور اللہ رب العزت نے جو ان کے لیے نعمتیں تیار کی ہیں دنیا اور آخرت میں بھی اس کا مختصر سا تذکرہ ہم سماعت کر رہے تھے اور شہید کو شہید کیوں کہا جاتا ہے اس کی توجیہ بھی ہم نے کی تھی اصطلاحی اور لغوی مطلب اور معنی شہید کا. اس کے بعد شہید کی جو قسمیں ہیں شہید فقہی اور شہید حکمی اس کے متعلق بھی ہم نے سماعت کیا تھا. تو شہید فقہی ہم نے یہ کہا تھا کہ اس پر یہ احکامات نافذ ہوتے ہیں کہ وہ اور اس کا کپڑا اس کا بدن اور اس کا خون طاہر ہے پاک اور صاف ہے. انہی کپڑوں میں جس میں اس کو شہادت ہوئی ہے اس کو دفنا دیا جائے گا, اس کو نئے سرے سے کفن نہیں پہنایا جائے گا اور نہ اسے غسل دیا جائے گا. شہید فقہی وہ مسلمان عاقل بالغ جو ظلمن کسی ہتھیار سے شہید کر دیا جائے اور اس شہادت اور قتل کی وجہ سے قاتل پر کوئی مال عوض اور بدلے یا قصاص میں نہ لیا جائے دیت کے طور پر, تو اس کو شہید فقہی کہا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے اس امت مسلمہ امت محمدیہ کو یہ بھی شرف عطا فرمایا کہ اگرچہ کوئی شخص میدان جہاد میں کفار کی بالمقابل لڑ کر شہید نہ ہو, بستر پر ہی اس کا انتقال ہو, پھر بھی اللہ تعالیٰ اس کو شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. کس وجہ سے اور کن صورتوں میں اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا آج تقریباً اس کی 46 یا 45 قسمیں میں آپ کے سامنے بیان کروں گا, اس امید سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو شہادت پانے کا عمل ہے وظیفہ ہے اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اس امید سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شہادت کا درجہ عطا فرمائے. بہت سارے علماء کرام نے اس پر تفصیل کے ساتھ بحث کی ہے. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ان کی طرف ایک منسوب رسالہ ہے اس میں آپ نے تقریباً 30 شہداء کا ذکر فرمایا جنہیں حکمی شہداء کہا جاتا ہے. اس پر مزید امام امین ابن عابدین الشامی رحمۃ اللہ علیہ نے مزید اضافہ فرمایا اور اس کے بعد شارح صحیح مسلم علامہ غلام رسول سعیدی صاحب اور صدر العلماء علامہ غلام جیلانی میٹھی رحمۃ اللہ نے بھی اپنی اپنی کتابوں میں اس کے بارے میں ذکر فرمایا, تو میں انشاءاللہ اس کا مجموعہ آپ کے سامنے آج پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص طاعون میں مرتا ہے, طاعون پلیگ,
جو طاعون میں مرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ حدیث شریف میں حکم یہ ہے کہ جس جگہ طاعون کی وبا پھیلی ہوئی ہو اگر ہم باہر ہیں تو ہم وہاں نہ جائیں، اور جو شخص وہاں پر موجود ہو تو وہ موت سے بھاگنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ آپ جہاں کہیں ہوں گے موت تمہیں آ پکڑے گی۔ اینما تکونوا یدرککم الموت، تو تقدیر سے کوئی بھاگنے کی کوشش نہ کرے، اس لیے اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہوئے اسی جگہ پر رہنا چاہیے، اور یہ یقین رکھنا چاہیے کہ اگر میری موت لکھی ہوئی ہے تو جہاں کہیں پر بھی میں ہوں گا مجھے موت آ جائے گی، اور اگر موت نہیں ہے ابھی تو چاہے میں طاعون کے وبا کی جگہ پر بالکل اس کے سامنے اس کے ساتھ ہی موجود ہوں پھر بھی مجھے موت نہیں آ سکتی۔ تو جو شخص طاعون میں مرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا۔ پیٹ کی بیماری میں مرنے والا، چاہے کوئی بھی بیماری ہو پیٹ کی، اس کے بارے میں مبطون لفظ آیا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا۔ ڈوبنے والا، دب کر مرنے والا، یعنی جس کے اوپر دیوار گر گئی اور وہ دب گیا نیچے، اس کا انتقال ہو گیا اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید ہونے والا، یہ تمام اللہ تعالیٰ ان کو شہادت کا درجہ عطا فرماتا ہے۔ اس پر مزید یہ بھی ہے کہ جو شخص نیومونیا میں لنگ کی بیماری میں اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا۔ جل کر مرنے والا شہید ہے، جو جل جائے، آگ لگ جائے اور وہ اسی آگ کی زد میں آ کر کے جل جائے، اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ اور اگر حاملہ عورت درد ذہن میں مبتلا ہو کر مر جائے، بچے کی ولادت کے وقت اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا۔ اور یہ بھی فرمایا گیا کہ جو شخص اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے، چور ہے یا ڈاکو ہے، ڈاکو ڈالنا چاہتا ہے، چوری کرنا چاہتا ہے، تو اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے اگر اسے قتل کر دیا جائے تو وہ شہادت کی موت مرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ جو شخص مال کے علاوہ جان کی حفاظت، بیوی بچوں کی حفاظت اور دین کی حفاظت میں قتل کیا جائے، اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو بھی شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا۔ دین کی حفاظت کے لیے اگر کوئی شخص شہید کر دیا جائے تو اسے بھی اللہ تعالیٰ شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ ایک حدیث شریف میں یہ بھی ہے کہ جو سواری سے گر جائے اور اس گرنے کی وجہ سے اس کا انتقال ہو جائے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی یہاں شہید لکھا جاتا ہے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں مر گیا وہ بھی شہید ہے۔ اللہ کے راستے میں کہ کیا مطلب؟ کہ جو شخص علم دین حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلا، طالب علم، علم دین حاصل کرنے والا، جو اپنے گھر سے اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلا اور اسی راہ میں اس کا انتقال ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ جو شخص اپنے گھر سے مسجد کی طرف نماز پڑھنے کے لیے نکلا وہ بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہے، اگر اسی دوران اس کا انتقال ہو گیا اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ جو شخص حج و عمرہ کے لیے جا رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کی زیارت کے لیے جا رہا ہے، اس راستے کے درمیان اس کا انتقال ہو جاتا ہے سفر کے دوران، اللہ تعالیٰ اس کو بھی شہید کا درجہ عطا فرماتا ہے۔ یعنی غرض جو شخص کوئی بھی نیک کام کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کے لیے، دین کی حفاظت کے لیے، دین کی حمایت کے لیے، دین کی ترویج و اشاعت کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہید کا درجہ عطا فرمائے گا اگر راہ میں اس کا انتقال ہو جائے۔ ایک روایت میں ہے کہ پہاڑ سے گر کر مرنے والے اور جس کو درندے کھا لیں، animals of prey, predatory animals اس کو کھا لیں تو یہ بھی شہید ہے، اس کو اللہ تعالیٰ شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ وہ عورت جو حالت نفاس میں، یعنی جو بچے کی ولادت کے بعد خون آتا ہے، اس کے درمیان اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ جو شخص بھی کسی مصیبت میں مبتلا ہو کر فوت ہو، کسی بھی مصیبت میں، دنیاوی اخروی مصیبت میں مبتلا ہو کر فوت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا۔ اور ایک حدیث شریف ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے صدق دل کے ساتھ
شہادت کی دعا کرے, دعا کرے کہ یا اللہ ہمیں شہادت کی موت عطا فرمائے. اگر یہ دعا کرتا رہے تو اگرچہ وہ بستر پر اس کا انتقال ہو, اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. پھیپھڑوں کی بیماری مثلاً تپ دق اور سفر میں مرنے والا بھی شہید ہے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. جو شخص یہ دعا 25 بار یہ دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. میرے ساتھ یہ پڑھے, اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت, اللہم بارک لی فی الموت وفیما بعد الموت. ایک روایت میں لی لفظ نہیں ہے, اس طرح ہے اللہم بارک فی الموت وفیما بعد الموت. اگر کوئی شخص اس کو 25 مرتبہ پڑھتا ہے اور اس کا معمول بناتا ہے انشاءاللہ, تو اگرچہ وہ اپنے بستر پر مرے گا اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. یہ بھی ہے کہ جو شخص نیزے کی ضرب سے مارا گیا تو اللہ تعالیٰ اسے بھی شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. اور یہ بھی حدیث شریف میں آیا کہ جو شخص کسی پر عاشق ہو گیا اور حرام سے بچا, عفت اور پاسداری اختیار کی, پاک دامن اختیار کی, تو اللہ تعالیٰ اسے بھی شہادت کا درجہ عطا فرمائے. Anyone who steered clear from any illicit relationship, Allah subhanahu wa ta'ala will give him the rank of martyrdom. Even if he dies on his bed, Allah subhanahu wa ta'ala will raise him to the ranks of the martyrs, inshallah. جو شخص بخار کی بیماری میں, فیور کی بیماری میں مرے وہ شہید ہے. جو شخص سرحد کی حفاظت کرتے ہوئے مر جائے, اسلامی سرحدوں کی حفاظت کرے, اسلامی بارڈرز کی, اسلامی کنٹریز کی حفاظت کرتے ہوئے اچھی نیت کے ساتھ حفاظت کرتا ہے اور اسی دوران اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. جو شخص کسی گڑھے میں گر کر مر گیا وہ بھی شہید ہے. جو شخص جس شخص کو ظلمن قتل کیا جائے وہ بھی شہید ہے. جو شخص اپنے حق کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے. جو شخص اللہ کی راہ میں بستر پر فوت ہو وہ بھی شہید ہے. سبحان اللہ, اللہ کی راہ میں ہو, علم دین حاصل کر رہے تھے ہم, کوئی شخص تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنے کے لیے بیٹھا اور اس کا انتقال ہو جائے, یا حج کے دوران کوئی شخص جا رہا تھا ہوٹل میں سویا رہا, بستر پر لیٹا رہا اور اسی دوران اس کا انتقال ہو گیا, تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. جس کو سانپ یا بچھو ڈس لے وہ بھی شہید ہے. اور جو شخص پڑوسی کی حفاظت کرتا ہوا مر جائے وہ بھی شہید ہے. جو شخص چھت سے گرے اور ٹانگ یا گردن ٹوٹنے کی وجہ سے اس کا انتقال ہو جائے وہ مر جائے تو وہ بھی شہید ہے. جس شخص کے اوپر پتھر گرے اور وہ مر جائے وہ بھی شہید ہے. جو عورت اپنے خاوند پر کسی عورت کی وجہ سے غیرت کرتی ہو اس کو شہید کا اجر ملے گا. سبحان اللہ. اور جو نیکی کا حکم دیتا ہو اور برائی سے روکتا ہو, امر بالمعروف کرتا ہو اور نہیں یعنی منکر کرتا ہو, اسی دوران اس کو شہید کر دیا جائے, اس کو مار دیا جائے, تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. جو اپنے بھائی کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے. سبحان اللہ. جو شخص اللہ کی راہ میں ہو اور اس کو سواری گرا دے وہ بھی شہید ہے. جس شخص کو حشرات الارض زمین کے کیڑے اس کو ڈس لے جس کی وجہ سے اس کو موت لاحق ہو تو وہ بھی شہید کہلائے گا. یا اس کو کسی بھی طرح موت آ جائے اور وہ مومن ہے, اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. جو شخص طاعون کی جگہ سے نہ بھاگے اس کو شہید کا اجر ملے گا. اور جو شخص کسی بھی بیماری میں مبتلا ہو, کسی بھی بیماری مبتلا ہو, کسی بھی مرض اس کو لاحق ہو, کوئی بھی مرض اس کو لاحق ہو, انس لاحق ہو, چاہے ذہنی ہو, قلبی ہو, ظاہر ہو, کوئی بھی بیماری ہو, اور اسی بیماری میں اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. اور یہ بھی آیا ہے کہ جو شخص 40 دفعہ اپنی بیماری میں یہ وظیفہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کی موت عطا فرمائے گا. اور اگر یہ شخص اس بیماری سے اللہ تعالیٰ اسے شفا عطا فرمائے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام سابقہ گناہوں کو معاف فرما دے گا. بہت ہی آسان تسبیح جو آپ جانتے ہیں, لا الہ الا انت, میرے ساتھ پڑھیں, لا الہ الا انت سبحانک انی
كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. جو شخص 40 دفعہ اس کو بیماری کی حالت میں پڑھے گا اور اسی بیماری میں اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. اور یہ روایت میں بھی آتا ہے کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 100 دفعہ ہر روز بلا ناغا اخلاص کے ساتھ درود شریف پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. جو شخص وضو کی حالت میں سوئے اور اسی سونے کی حالت میں اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. جو شخص ہر رات کو سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. جس شخص کا جمعے کو انتقال جمعے کے دن کو انتقال ہو یعنی جمعہ رات تھرسڈے نائٹ انگلش یعنی جو جمعے کی رات ہے یا اس کے دن میں اس کا انتقال ہو تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. اور جو شخص چاش کی نماز پڑھتا ہے چاش کی نماز یعنی سورج طلوع ہونے کے بعد 20 منٹ بلکہ اس سے کچھ زائد وقت اس کے بعد جب یہ دو رکعت نماز کم از کم 2 رکعت نماز صلاۃ چاش کی صلاۃ الضحا کی اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعتیں ہیں جو شخص چاش کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. اور جو شخص سفر و حضر میں کبھی بھی وتر کی نماز قضا نہیں ہونے دیتا اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتا ہے اور سنتوں کو زندہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ صرف ایک شہید کا نہیں بلکہ 100 شہید کا ثواب عطا فرمائے گا. سبحان اللہ, صرف ایک شہید کا نہیں 100 شہیدوں کا ثواب اللہ تعالیٰ اسے عطا فرمائے گا. جو شخص اپنے بچوں کی تربیت کے لیے اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے رزق حلال کمانے کے لیے باہر نکلتا ہے اور اسی دوران رزق حلال کماتے ہوئے اس کا انتقال ہو جائے اللہ تعالیٰ اسے شہید کا درجہ عطا فرمائے گا. رزق حلال کمانے کی کتنی بڑی فضیلت ہے, کتنا بڑا مرتبہ ہے. سبحان اللہ, جو شخص اخلاص کے ساتھ اذان دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی شہادت کی موت عطا فرماتا ہے. جب اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی شہادت کا درجہ عطا فرماتا ہے. اور جو شخص اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھے گا اور اس کے بعد سورۃ الحشر کی آخری 3 آیتوں کو پڑھے گا صبح میں تو شام ہونے تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیں گے. اور اگر اس کا انتقال ہو جائے اسی دوران تو اللہ تعالیٰ شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. اور شام کے وقت اگر یہ دعا پڑھے گا تو صبح تک فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہیں گے 70,000 فرشتے. اور اگر اسی دوران اس کا انتقال ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. اس کو یاد کر لینا چاہیے, یہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے. آپ یہ جانتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو آپ پڑھتے ہی ہیں, لیکن صرف 2 اللہ تعالیٰ کی صفاتی نام مزید آپ پڑھیں گے اس کے ساتھ, اعوذ باللہ السمیع العلیم. تو دو نام السمیع العلیم, سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا. اعوذ باللہ السمیع العلیم, ہاں زور سے پڑھیں آپ ماشاءاللہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, دوسری دفعہ پڑھتے ہیں اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما
يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لیا انشاءاللہ. تو اب یہ شام کا وقت ہے. شام کا وقت مطلب یہ کہ سورج ڈھلنے کے بعد, ظہر کے بعد سے لے کر کے غروب آفتاب تک یہ شام کا وقت کہلاتا ہے, اور صبح کا وقت آدھی رات سے لے کر کے سورج طلوع ہونے تک یہ صبح کا وقت کہلاتا ہے. تو اس کے درمیان اگر آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ آپ کو 70,000 فرشتوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے قبول فرمائے گا. دعائیں استغفار آپ کے لیے کریں گے, اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں مغفرت تمہارے حق میں قبول فرمائے گا. اور اگر اسی دوران کسی کا انتقال ہو جائے, ظاہر سی بات ہے کسی کا انتقال صبح میں ہوگا یا شام کو ہوگا, تو اگر کوئی شخص اس کو پابندی کے ساتھ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا. اب انشاءاللہ عزوجل چونکہ آج رمضان المبارک کی 21 تاریخ ہے اور یہ امیر المومنین غیر المنافقین سیدنا و مولانا حیدر کرار مولا علی مشکل کشا فاتح خیبر خیبر شکن دامد مصطفیٰ سلطان الاولیاء و سید الاولیاء حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے انتقال پر ملال کا دن ہے. اس لیے انشاءاللہ عز و جل مختصر آپ کے حالات زندگی آج پیش کیے جائیں گے, اور انشاءاللہ پھر جمعے کو یا پھر سنیچر کو انشاءاللہ مزید تفصیل کے ساتھ ان کی سوال حیات پیش کی جائے گی, اور انشاءاللہ درس کے بعد ان کی بارگاہ میں یاسین شریف کے ختم شریف اور ان کے وسیلے سے انشاءاللہ دعا مانگی جائے گی. درود شریف پر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائها و عافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها و علی آلہ و صحبہ و بارک و سلم و صلی علی. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورضاہ, آپ کا نام مبارک, صحیح سے بات آپ کا نام علی, آپ کی کنیت ابو الحسن ابو تراب ہے, اور آپ کو یہ کنیت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو عطا فرمایا تھا ابو تراب, یہ بہت پسند تھی. ایک مرتبہ کسی وجہ سے آپ اپنے گھر سے نکل کر مسجد نبوی شریف میں آئے, اور گرمی کا موسم تھا, گرمی کا وقت تھا, آپ آرام فرما رہے تھے, جس کی وجہ سے آپ کے بدن اطہر پر کچھ مٹی کے ذرات آ گئے برکت حاصل کرنے کے لیے, مس ہو گئے, ٹچ ہو گئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا کہ علی کہاں ہے, تو لوگوں نے بتایا کہ علی مسجد کے اندر تشریف فرما ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تشریف لے کر دیکھا کہ مولا علی آرام فرما رہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا قم یا ابا تراب, اے ابو تراب, یعنی مٹی والے, کیونکہ ان کے بدن کے ساتھ مٹی لگی ہوئی تھی. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لقب عطا فرمایا یا ابا تراب, اٹھ جائیے. تو حضرت علی رضی اللہ فرماتے ہیں سب سے پسندیدہ لقب وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے عطا فرمایا, یعنی ابو تراب. آپ کا لقب حیدر ہے, یعنی حیدر کا مطلب شیر, کرار کا مطلب بار بار پلٹ کر حملہ کرنے والا شیر, شیر کا مطلب شیر یعنی ایک دفعہ حملہ کرے پھر چلا جائے, یہ نہیں. مولا علی کو اللہ نے ایسی طاقت عطا فرمائی کہ بار بار کافر پر حملہ کرتے تھے, ایک دفعہ وار فرمایا دوسری دفعہ پھر حملہ کیا جب تک اس کو ختم نہ کر دیا. اللہ تعالی نے اس لیے ان کو لقب اس لیے مسلمانوں نے عطا فرمایا کیا, حیدر کرار, بار بار پلٹ کر حملہ کرنے والا اللہ کا شیر. والد کا نام ابو طالب, والدہ کا نام فاطمہ, اور جیسے کہ ہم نے پہلے عرض کیا تھا فاطمہ بنت اسد, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت فاطمہ بنت اسد کی قبر کھودی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کے اندر تشریف فرما ہوئے جب ان کا انتقال ہوا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگی تھی کہ یا اللہ میری ماں کی مغفرت فرمائے, یعنی میری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ادبن احترامن شفقت کے طور پر ماں کا لقب دیتے تھے, ماں کے نام سے یاد فرمائے کرتے تھے, کیونکہ انہوں نے بچپن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش فرمائی تھی. تو اور پھر فرمایا یا اللہ ان کی مغفرت فرما,
تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کے حق کے صدق و طفیل میں اور میرے اور تیرے پیارے حبیب صاحب کے صدق و طفیل میں یا اللہ ان کی مغفرت فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وسیلے کا ذکر بھی اس دعا میں فرمایا. حضرت فاطمہ بنت اسد مولا علی کی والدہ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح دعا فرمائی. ان کا شجر سب کچھ یوں ہے: علی ابن ابی طالب ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن برہ بن کعب بن لؤی القرشی الہاشمی. اور والدہ کا سلسلہ نسب یہ ہے: فاطمہ بنت اسد بن ہاشم بن عبد مناف. تو ہاشم پر جا کر یہ نسب حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے نسب پیدری سے مل جاتا ہے. اس طرح آپ نجیب الطرفین ہاشمی ہوئے، یعنی والد کی طرف سے بھی آپ ہاشمی ہیں اور والد ماجدہ کی طرف سے بھی آپ ہاشمی کہلاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہما ابو طالب کے بھائی تھے. اس طور پر نبی کریم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا ہوئے؟ چاچا زاد بھائی، کزن برادر ہوئے. اور ولادت کے وقت سبحان اللہ ایک روایت کے مطابق، یعنی پتہ نہیں اللہ عالم اس کی سند کے متعلق میں نے ابھی تک تحقیق نہیں کی، لیکن انشاءاللہ کبھی کی جائے گی. بعض لوگ بیان کرتے ہیں واللہ تعالیٰ عالم الصواب کہ آپ کی ولادت خانے کعبہ شریف کے اندر ہوئی. ایک اور صحابی تھے حضرت حکیم ابن حزام، صحیح روایت کے مطابق بھی یہ آتا ہے کہ ان کی ولادت بھی خانے کعبہ شریف کے اندر ہوئی. تو اگر یہ بات سچ ہو سبحان اللہ، تو حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ کی ولادت مسجد میں ہوئی اور آپ کی شہادت بھی مسجد کے اندر ہوئی. آپ کی ولادت برتھ پلیس واز دا ہاؤس آف اللہ and he was also martyred in the house of Allah. اب انشاءاللہ عزوجل مزید انشاءاللہ فضائل ان کے بیان کیے جائیں گے. انشاءاللہ صرف مختصر آپ کی شہادت کا تذکرہ کریں گے. یہ سن 40 ہجری ہے اور اسی سال حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا. اس کی تفصیل کچھ یہ یوں ہے کہ نہروان کی جنگ میں خارجیوں کو کافی نقصان ہوا. خارجی لوگ یعنی جو اہل بیت کے دشمن تھے، صحابہ کرام کے بھی دشمن تھے، ان کے ساتھ ان کے خلاف حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جہاد کا علم بلند فرمایا تھا اور کافی خارجیوں کو انہوں نے قتل کیا تھا، کیفر کردہ تک پہنچایا تھا. اس لیے ان خارجیوں کے گروہ میں سے تین آدمیوں نے، جن کا نام تھا عبد الرحمن بن ملجم، برق ابن عبداللہ اور عمر ابن بکر، انہوں نے باہم مشورہ کیا کہ علی اور معاویہ ان میں سے کوئی خلافت کے اہل نہیں، معاذ اللہ. انہوں نے یہ کہا یہ معاذ اللہ مشرک ہو گئے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی حکم ہے اور انہوں نے اپنی طرف سے ایک ایک حکم، ایک جج مقرر کیا ہے، اس لیے انہوں نے شرک کیا ہے. یعنی جیسے کہ آج کل لوگ ہم بھی مشرک کہتے ہیں، خارجی فرقہ آج بھی موجود ہے. اس زمانے میں بھی لوگ مولا علی کو مشرک کہتے تھے، حضرت معاویہ کو مشرک کہتے تھے. اس زمانے میں بھی ایسے لوگ ہیں جو ہمیں مشرک کہتے ہیں اور یہ لوگ خارجی ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ ان دونوں کی وجہ سے، یعنی مولا علی اور حضرت معاویہ اور ان کی وجہ سے، معاذ اللہ، خلق خدا مصیبت میں گرفتار ہے. انہیں جب تک ختم نہیں کیا جائے گا امن و سکون قائم نہیں ہو سکتا، معاذ اللہ. تو معاذ اللہ، چنانچہ ابن ملجم نے حضرت علی کو، برق ابن عبداللہ نے ابی معاویہ رضی اللہ عنہ کو، اور عمر ابن بکر نے حضرت عمر ابن عاص کو قتل کرنے کا ذمہ لیا کہ ہم تینوں ان تینوں کو قتل کریں گے ایک ہی تاریخ میں اور ایک ہی وقت میں، ان کو معاذ اللہ، ان کو نعوذ باللہ شہید کریں گے. طے شدہ پروگرام کے مطابق تینوں نے ایک ہی دن رمضان شریف میں 40 ہجری میں فجر کے وقت تینوں حضرات کے اوپر حملہ کر دیا. اتفاقا اس روز عمر کے بجائے، یعنی حضرت عمر ابن عاص کے بجائے دوسرے شخص نماز پڑھانے آئے تھے، اس لیے دھوکے میں وہ قتل کر دیا گیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پر ہلکا سا وار ہوا، اس لیے وہ دوا علاج سے بچ گئے. اور ابن ملجم نے اپنے ساتھ ایک اور شخص شبیب ابن بجرہ کو شریک کار کر لیا تھا. جب حضرت علی رضی اللہ عنہ فجر کی نماز کے لیے نکلے اور لوگوں کو نماز کے لیے اٹھانے کے لیے آپ ندا دے رہے تھے اور آپ مسجد کی طرف جا رہے تھے، تو جب آپ جا رہے تھے مسجد میں پہنچے تو اس وقت یکبارگی دونوں نے حملہ کر دیا. اتنا سخت حملہ تھا تلوار کا کہ پیشانی کنپٹی تک، یعنی یہاں تک کٹ گئی، اور تلوار دماغ پر جا کر رکی.
آپ نے آواز دی، لوگ دوڑے اور جو شخص تھا شبیب وہ تو بھاگ گیا، ابن ملجم کو پکڑا گیا۔ اس دن فجر کی نماز جعدہ ابن حبیرہ نے پڑھائی، تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو ہدایت فرمائی کہ اگر میں اس زخم سے مر گیا، میرا انتقال ہو گیا، میری شہادت ہو گئی، تو خدا کے حکم کے مطابق اس کو قصاص میں قتل کر دیا جائے، اسے چھوڑنا نہیں، اسے مار دینا ہے، قتل کر دینا ہے، اور اگر میں بچ گیا تو اس کے معاملے میں غور و فکر کروں گا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ہدایت فرمائی، تاکید فرمائی تھی کہ اگر میرا انتقال ہو گیا تو قاتل جس نے مجھے قتل کیا ہے ایک ہی ضرب کے بدلے میں ایک ہی ضرب لگانا، زیادہ مت مارنا۔ سبحان، اس وقت بھی دیکھو انصاف، کس طرح انصاف کا آپ نے سبق عطا فرمایا۔ زخمی ہونے کے تیسرے دن 20 رمضان مبارک کی شب، یعنی 21 رمضان مبارک کو یکشنبا 40 ہجری کو آپ کا انتقال پرملال ہوا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت امام حسن مجتبی اور امام حسین اور حضرت عبداللہ ابن جعفر نے غسل دیا، بڑے صاحبزادے امام حسن نے نماز جنازہ پڑھائی، اور دار الخلافہ کوفہ میں رات کے وقت آپ کو سپرد خاک کیا گیا۔ اور یہ بھی روایت میں آتا ہے کہ آپ کی قبر کو اس خوف سے ظاہر نہیں کیا گیا کہ کہیں خارجی لوگ ان کے جسد مبارک کو قبر سے باہر نہ نکال لیں۔ اور بعض روایت میں امام جلال نسیوت رحمۃ اللہ نے بھی فرمایا کہ یہ سب سے پہلے صحابی ہیں جن کو ایک قبر سے دوسری قبر منتقل کیا گیا تاکہ خارجی لوگوں کو پتہ نہ چلے، تاکہ وہ لوگ ان کے جسد پاک کی بے حرمتی نہ کریں، اس لیے ایک قبر سے ایک مزار سے دوسرے مزار میں آپ کو منتقل کیا گیا۔ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے جس کو میرے دوست نے مجھے شام میں بتایا تھا جب میں وہاں پر تھا، کہ شیخ عبداللہ سراج الدین رحمۃ اللہ بیان فرماتے تھے کہ انہوں نے مراقبہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ بتایا کہ مولا علی رضی اللہ عنہ کا مزار پن انوار حلب کے اندر ہے۔ حلب یعنی نارتھرن سٹی میں ایک علاقہ، ایک سٹی ہے حلب، الیپو جس کو کہا جاتا ہے، وہاں پر جامع الفردوس کے نام سے ایک جگہ ہے، وہاں پر آپ کا مزار پن انوار پہ الحمد فقیر کی حاضری بھی ہوئی۔ تو ایک روایت کے مطابق آپ کا مزار شریف نجف اشرف میں ہے، اور دوسرے لوگ اور بھی روایت بیان فرمائے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ مولا علی رضی اللہ عنہ کے مزار پن انوار پر ہزاروں کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش نازل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مولا علی مشیر کشا رضی اللہ کے صدق و دفعہ میں ہماری تمام مشکلات کو دور فرمائے، دفع فرمائے، تمام مصیبتوں کو، رکاوٹوں کو دور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ تمام آفات و بلیات سے ہم سب کو محفوظ و معمول فرمائے۔ مولا علی مشکل کشا حیدر کرار رضی اللہ عنہ کی صدق و دفعہ میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم و عمل کی لازم و دولت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہماری آل اولاد کو مولا علی رضی اللہ کے فیضان سے مالا مال اور مستفید و مستنیر فرمائے۔ آمین رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ الله رب محمد صلى عليه وسلم، نحن عباد محمد صلى عليه وسلم، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ Thank you.